یار ہم سمجھ میں نہیں آ رہا. جس کا رب اس سے ناراض ہو وہ غلام جا کر کس سے کیا بات منوا سکتا ہے اپنی, جس کا آقا اس سے ناراض ہو. ہم ایسے غلام بن گئے کہ جو ہم عبادت نہیں کرتے رب کی, ہم دنیا کے سامنے ہاتھ پھیلا رہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں دنیا کے سامنے جانا, میمورینڈم دینا, دھرنے دینا, احتجاج کرنا غلط ہے, نہیں, اس کا بھی اپنا ایک جگہ ہے, لیکن ہر چیز کی ایک جگہ ہے نا. اللہ کو ناراض کر کے بندوں کو کیسے انسان راضی کر پائیں گا؟ یہ اللہ کو ناراض کرنے کا تو نتیجہ تھا, یہ مسجد کو ویران اور خالی رکھنے کا تو نتیجہ تھا. مسجد بنانے کے تو بڑے جذبے ہیں نوجوانوں کے, خالی کھنڈروں میں جا کے مسجدیں جو آباد تھی آباد کر رہے ہیں, آبادیاں نہیں ہیں, جا کے آباد کر رہے ہیں, لیکن نمازوں میں حاضر کہاں ہو تم؟ مسجد کے چندے جمع کرنے میں حاضر ہو, مسجد کی صاف صفائی میں حاضر ہو, مسجد کا ہاؤس دھل رہا تو حاضر ہو, مسجد کے لیے پیسے جمع کرنے میں عیدگاہ میں چندے جمع ہوئے, راستوں پہ چندے جمع رہے, لوگوں کو اکسایا جا رہا ہے, ارے یہ سب تو ٹھیک ہے اگر مسجد کی جگہ خالی ہو اور وہاں مسجد نہ بھی ہو تو عبادت تو اللہ کی ہو جائیں گی, لیکن تم مسجدوں میں کہاں ہو؟ رمضان کے اندر حالات دیکھ لیجیے مسجدوں کی, کہ جو 30-40% آبادی نماز پڑھتی ہے تو مسجدیں پڑھتی نہیں ہیں. اگر امت مسلمہ پوری نماز پڑھنے لگ جائے تو یہ اتنا بڑا احتجاج ہوگا کہ اگر ہمارے ایک اورنگ آباد جیسے شہر میں جہاں کے سٹی کی آبادی بتائی جاتی ہے 5.5 سے 7.5 لاکھ کے درمیان کہیں مسلمان آبادی ہے, اگر اتنی آبادی ہے ٹھیک, وہ ووٹر لسٹ کے حساب سے تقریباً 4.5 لاکھ, جس کے اندر 18 سال سے اوپر کے تو میں سمجھتا ہوں اس کے نیچے کے چھوٹ جاتے ہیں, بہت سارے لوگ ادھر ادھر سے آ کے رہتے ہیں. تو اگر 5 لاکھ کی آبادی کا شہر ہے اور اگر 5 لاکھ آبادی والا اگر روک صرف مسجد میں جاتا ہے نا, تو اس سے بڑا دھرنا کوئی دنیا میں نہیں. 5 لاکھ پاپولیشن ان کی روز اٹھتی ہے اور صبح سڑکوں پہ دکھتی ہے اور شام جاتی ہے, سمجھ رہے آپ؟ تو آپ اندازہ لگائیے آپ کہاں جا رہے ہیں. آلریڈی اگر آپ صرف یہی کام کرتے تو آپ کتنی بڑی علامت دنیا کو دے رہے تھے. دنیا ہمت نہیں کرتی کیونکہ کوئی بھی. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.